उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। इमरान अपने फ्लैट में बैठा नाश्ते के इंतज़ार में अखबार पढ़ने में मसरूफ़ था। अब तक ना ही गुलरुख का कुछ पता चल सका था और ना ही इस एहसन बेग के मुतल्लिक। सरदावर ने उसे बताया था कि एक साइंस कॉन्फ्रेंस की रिपोर्ट उन्होंने पढ़ी थी जिसमें TX फार्मूले और एहसन बेग का जिक्र था, और फिर इमरान ने खुद लेबॉर्ट्री जाकर वो रिपोर्ट भी उनसे हासिल कर ली थी। इस रिपोर्ट में एहसन बेग की तकरीर दर्ज थी जिसमें उसने एटमिक आबदोस में TX नामी एक ऐसे आले की बात बताया था जिससे ये आबदोस मुकम्मल तौर पर नाकाबिले तस्कीर हो सकती है। इस पर एटमिक फायर भी असर ना कर सकता था, लेकिन रिपोर्ट में सिर्फ इशारात थे। इमरान ने इस रिपोर्ट की मदद से ग्रेटलैंड में होने वाली साइंसी कॉन्फ्रेंस के मुंतज़मीन से भी राब्ता कायम किया, लेकिन एहसन बेग की मौजूदा पता का इल्म ना हो सका। जो पता तंजीम के पास मौजूद था वो वाकई ही किसी दौर में एहसन बेग नामी आदमी का था, लेकिन फिर उसने वो मकान फ़रोख्त कर दिया। उसके बाद उसका कहीं पता ना चल सका। ग्रेटलैंड से उसे ये इतला भी मिल गई कि गुलरुख और एहसन बेग को वहाँ कई दिनों तक इकट्ठा भी देखा गया था, लेकिन इससे भी उसे कोई मदद ना मिली थी। अलबत्ता ये बात बहरहाल वाज़ेह हो गई थी कि ब्लैक थंडर इस एहसन बेग और इसके फार्मूले TX की तलाश में है, इसलिए उसने गुलरुख को भी अगवा किया है। इमरान ने बतौर X2 सेक्रेटरी वजारत साइंस से भी बात की थी, लेकिन वो भी किसी एहसन बेग और उसकी खुफिया लेबॉर्ट्री से वाकिफ़ न थे। इससे इमरान इस नतीजे पर पहुंचा था कि एहसन बेग ने यकीनन अपना आबाई महलनुमा मकान फ़रोख्त करके प्राइवेट तौर पर अपनी खुफिया लेबॉर्ट्री बनाई हुई है और वहाँ अपने तौर पर इस TX फार्मूले पर रिसर्च में मसरूफ़ होगा। बहरहाल सीक्रेट सर्विस एहसन बेग और उसकी लेबॉर्ट्री की तलाश में मसरूफ़ थी, लेकिन अभी तक उसका कुछ पता न चल सका था। आज इमरान का ख्याल था कि वो नाश्ते के बाद रिसालत खान से मिलेगा और इनसे एहसन बेग के बारे में बात करेगा। शायद वो इसके मुतल्लिक कुछ जानते हो। सुलेमान नाश्ता तैयार करने में मसरूफ़ था, इसलिए इस दौरान उसने अखबार पढ़ना शुरू कर दिया। सिले में टेलीफोन की घंटी बज उठी। अरे इस कदर सुबह सुबह अखराजात शुरू कर दिए। इमरान ने चौंक कर अखबार एक तरफ रखते हुए ऊंची आवाज़ में कहा, सारे आपकी तरह तो नहीं हैं कि बिल के खौफ की वजह से कॉल रिसीवर करने से भी डरते हैं। दरवाजे से ट्राली धकेल कर अंदर दाखिल होते हुए सुलेमान ने मुंह बनाते हुए कहा, इनके बिल की अदायगी बावर्चियों की जिम्मेदारी होती है कि वो सौदा सलफ लाने में दुकानदारों से जो कमीशन वसूल करते हैं इसमें बिल भी अदा करें। तुम्हारी तरह नहीं कि बिल मेरे से मार डाल रखा है। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। फ़ोन की घंटी इस दौरान मुसलसल बज रही थी। चलिए सौदा सलफ आप लाया कीजिए, बिल मैं अदा कर दिया करूँगा। तय हो गया। सुलेमान ने नाश्ते का सामान मेज़ पर लगाते हुए कहा। बिल्कुल तय हो गया। बस ठीक है, तुम ऐसा करो कि सौदा सलफ की रकम मुझे दे दिया करो। इमरान ने खुश होते हुए कहा। रकम? दुकानदार ने जब आपकी शक्ल देख ली तो फिर वापसी मुश्किल हो जाएगी। ये मेरा ही दम है कि इतने तवील अरसे से उनसे उधार सामान ले आ रहा हूँ। सुलेमान ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया। अरे अरे, फिर ये मुआहदा नहीं हो सकता। इससे तो अच्छा है कि बिल ही अदा कर दिया जाए। इतनी रकम तो बहरहाल किचन की पुरानी केतलियों से बरामद हो ही जाती है। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। उसके साथ ही उसने रिसीवर उठा लिया। अली इमरान MSc DSc ऑक्सन बगैर नाश्ते के बो रहा हूँ। इमरान ने कहा। रिसालत खान बोल रहा हूँ इमरान बेटे, गुलरुख वापस आ गई है। मेरी तरफ से दावत है, नाश्ता हमारे साथ करो, मुझे बेहद खुशी होगी। उसी तरफ से रिसालत खान की मुसरत भरी आवाज़ सुनाई दी तो इमरान चौंक पड़ा। गुलरुख वापस आ गई है? कब और किस हालत में? इमरान ने चौंक कर पूछा। अभी 1 घंटा पहले आई है। अल्लाह का शुक्र है कि सही सलामत है। अल्लाह ताला ने उसे हर तरह से महफूज भी रखा है। फ़िलहाल तो वो सो रही है, लेकिन अगर तुम आ जाओ तो मैं उसे जगा लूँगा, फिर तफसील से बात होगी। रिसालत खान ने कहा। आप कहाँ से फ़ोन कर रहे हैं? इमरान ने पूछा। होटल लग्जरी से। क्यों? रिसालत खान ने हैरान होकर जवाब देते हुए कहा। ओह, फिर तो मुझे नाश्ता करके आना पड़ेगा, क्योंकि जाहिर है वहाँ नाश्ते में आगा सुलेमान का बना हुआ हुरैरा बादाम और हुरैरा पिस्ता ना मिल सकेंगे। बहरहाल मुबारक हो गुलरुख की बगैरो आफियत वापसी आने की। मैं 1 घंटे बाद आऊँगा। आप इस दौरान होटल का नाश्ता कर लें, जिसमें सिवाय 2 रूखे टोस्ट और 1 मक्खन के नाम पर सफ़ेद झाग और रंग बिरंगे जाम जेली के साथ 1 कप कड़वी चाय ही मिलती है। खुदा हाफिज़। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और उसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया, क्योंकि उसे मालूम था कि अगर उसने फौरी रिसीवर ना रखा तो फिर उसे इन हुरैरों की तफसील बतानी पड़ेगी और इस दौरान उसका नाश्ता ठंडा हो जाएगा।
اب آپ نے باقاعدہ ہوریروں کی پیسٹی بھی شروع کر دی ہے۔ سلیمان نے منہ بناتے ہوئے کہا، اور کیا کروں، مجھے تو کھانے کو نہیں ملتے، ہو سکتا ہے کسی اور کو فائدہ ہو جائے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور ناشتہ بنانا شروع کر دیا۔ آپ نے جس حسرت سے بات کی ہے اور اس پر مجھے واقعی رحم آ رہا ہے، اگر آپ کہیں تو میں آپ کو ہریرا کوکنار لا دوں۔ سلیمان نے مسکراتے ہوئے کہا، کوکنار؟ وہ کیا ہوتا ہے؟ کہیں مجھے کنارے لگانے کا ارادہ تو نہیں ہے؟ اور تم نے یہ عجیب سے نام کہاں سے رٹ لیے؟ کہیں کسی حکیم صاحب کے شاگرد تو نہیں ہو گئے؟ عمران چونک کر حیرت بھرے لہجے میں کہا، آپ نے ڈگریاں تو اتنی رکھی ہیں لیکن علم آپ کو کوکنار والے جتنا ہی حاصل ہے۔ کوکنار خشخاش کو ہی کہتے ہیں فارسی میں، لیکن خشخاش سے مجھے خارش یاد آ جاتی ہے، اس لیے اسے کوکنار کہنا پسند کرتا ہوں۔ بڑی موسیقی ہے اس میں، سلیمان نے مسکراتے ہوئے کہا اور ٹرالی دھکیلتا ہوا تیزی سے واپس مڑ گیا۔ عمران نے مسکراتے ہوئے ناشتہ کرنا شروع کر دیا۔ وہ یقیناً سلیمان کی اس بات کا جواب دیتا، لیکن اس کے ذہن میں گلرخ کی صحیح سلامت واپسی کا سن کر دھماکے ہو رہے تھے، کیونکہ اگر واقعی گلرخ کو بلیک تھنڈر نے اغوا کیا تھا اور اس اغوا کا تعلق اس فارمولے اور سائنسدان سے تھا، تو پھر اسے اغوا کرنے والے کسی صورت بھی اسے زندہ واپس نہ بھیج سکتے، اور گلرخ کی صحیح سلامت واپسی سے اب تک اس کی حاصل کردہ ساری معلومات کی نفی ہو جاتی ہے۔ اس لیے وہ ذہنی طور پر خاصا الجھ گیا تھا اور اس پوائنٹ پر اس کا ذہن خاصی تیز رفتاری سے سوچنے میں مصروف تھا۔ ناشتہ ختم کرنے کے بعد وہ اٹھا اور ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گیا تاکہ ہوٹل لگژری جانے کے لیے لباس تبدیل کر سکے۔ لباس تبدیل کر کے وہ ڈریسنگ روم سے نکلا ہی تھا کہ میز پر رکھے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے سوچا کہ شاید رسالت خان نے دوبارہ فون کیا ہوگا، چنانچہ اس نے جلدی سے آگے بڑھ کر ریسیور اٹھا لیا۔ علی، عمران بول رہا ہوں، عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ٹائیگر بول رہا ہوں باس، دوسری طرف سے ٹائیگر کی آواز سنائی دی تو عمران چونک پڑا، کیونکہ اتنے سویرے ٹائیگر کی طرف سے کال آنا اس کے لیے حیران کن بات تھی۔ یس، کیا بات ہے؟ عمران نے پوچھا۔ باس، میں نے وہ ٹھکانہ تلاش کر لیا ہے جہاں گلرخ کو رکھا گیا ہے، دوسری طرف سے ٹائیگر نے جواب دیا۔ اوہ اچھا، کیا تفصیل ہے؟ عمران نے کہا۔ باس، دارالحکومت سے ملحقہ قصبے عالم نگر کے ایک مکان میں گلرخ کو رکھا گیا ہے۔ مجھے اس کی اطلاع اس طرح ملی کہ عالم نگر قصبے کے اپنے ٹیلی فون ایکسچینج نہیں ہیں، دارالحکومت کے مین ایکسچینج میں اس کے لیے لائنیں مخصوص کر دی گئی ہیں۔ فون ایکسچینج میں میں نے چند آدمیوں کو باقاعدہ اس بات کی ہدایت کر رکھی تھی کہ کوئی ایسی کال اگر وہ اٹینڈ کریں جس میں گلرخ کا نام آئے تو وہ اس فون کا محل وقوع چیک کریں اور پھر مجھے فوری اطلاع دیں۔ اور باس، ابھی چند منٹ پہلے فون آپریٹر میرے ہوٹل میں آیا ہے۔ اس نے بتایا کہ 4-5 روز پہلے عالم نگر سے آنے والی ایک کال بذات خود گلرخ نے کی تھی، لیکن اس پر ڈیوٹی ختم ہو رہی تھی، اس لیے اس نے سوچا تھا کہ وہ براہ راست مجھے آ کر بتائے گا، لیکن راستے میں اس کی ویگن کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ بے ہوش ہو کر ہسپتال چلا گیا۔ رات وہ ہسپتال سے فارغ ہوا، وہ سیدھا میرے پاس پہنچا۔ اس نے عالم نگر کے اس مکان کے محل وقوع کو بھی تلاش کر لیا تھا۔ اور باس، جو بات چیت اس نے مجھے بتائی ہے اس کے مطابق گلرخ نے فون کسی احسن بے کو کیا تھا اور اسے ملنے کے لیے کہا تھا۔ ملاقات کے لیے ہوٹل شیرنی کا ریسٹورانٹ منتخب کیا گیا تھا۔ ٹائیگر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ اس آپریٹر سے احسن بے کا نمبر اور اس کا محل وقوع معلوم کیا ہے تم نے؟ عمران نے پوچھا۔ یس باس، جس فون نمبر پر احسن بے کو کال کیا گیا ہے وہ حکومت کی طرف سے دیے گئے اسپیشل نمبروں میں شامل ہے۔ اس کا انکوائری آپریٹر کو بھی علم نہیں ہوتا، اس کی مشینری بھی علیحدہ اور مخصوص ہوتی ہے۔ بہرحال میرے آدمی نے بھاری رقم کی لالچ میں اس فون کا محل وقوع معلوم کر لیا تھا۔ یہ نیول کالونی سے ایک پرائیویٹ کالونی اکبر ٹاؤن کی کوٹھی نمبر 26 میں نصب ہے۔ ٹائیگر نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، تم فوری طور پر اس کوٹھی کو چیک کرو، میں ہوٹل جا رہا ہوں، کیونکہ گلرخ کے والد کا بھی فون آ گیا تھا کہ گلرخ صحیح سلامت واپس آ گئی ہے اور اس کی واپسی بتا رہی ہے کہ اب عالم نگر جانا بے سود ہوگا۔ وہ لوگ گلرخ کو رہا کرنے کے اور یقیناً اسے چھوڑ چکے ہوں گے، عمران نے کہا۔ اوہ یس سر، پھر میں آپ کی کال ہوٹل لگژری کروں آپ کو، ٹائیگر نے کہا۔ ہاں، وہاں رسالت خان جو کہ ہوٹل کا مالک ہے، اس کی مجھ سے بات ہو سکتی ہے، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا اور سلیمان کو دروازہ بند کرنے کا کہہ کر فلیٹ سے باہر آ گیا۔ نیچے گیراج سے کار نکالنے کے بعد وہ ہوٹل لگژری کی طرف بڑھ گیا۔ اگر اسے واپسی کی اطلاع نہ مل چکی ہوتی گلرخ کی تو پھر یقیناً وہ فوری طور پر وہاں نہ پہنچتا، لیکن گلرخ کی واپسی بتا رہی تھی کہ اب عالم نگر یا اکبر ٹاؤن سے اسے کچھ نہیں ملنا۔ ویسے بھی 4 روز پہلے کال ہوئی تھی، اگر اس وقت پتہ چل جاتا تو یقیناً صورتحال آج سے مختلف ہوتی۔
ہوٹل لگژری پہنچتے اسے فوری طور پر رسالت خان تک پہنچا دیا گیا۔ شاید رسالت خان نے خصوصی طور پر اس بارے میں ہدایت دے رکھی تھی اور گل رخ بھی رسالت خان کے پاس کمرے میں موجود تھی۔ یہ ہے عبد الرحمن کا بیٹا علی عمران، جس کا میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا، اور عمران بیٹے یہ گل رخ ہے، میری بیٹی۔ تمہاری آمد سے قبل ہم تمہارا ہی ذکر کر رہے تھے۔ رسالت خان نے اٹھ کر عمران کا استقبال کرتے ہوئے کہا، اور گل رخ نے بھی اٹھ کر عمران کو مشرقی انداز میں سلام کیا۔ تو آپ ہیں گل رخ، آپ کا چہرہ تو گلاب کے پھول جیسا ہے۔ میں خواہ غلط فہمی میں مبتلا رہا اتنے روز، عمران نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو رسالت خان اور گل رخ دونوں بے اختیار چونک پڑے۔ کیا مطلب؟ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ رسالت خان حیرت بھرے لہجے میں پوچھا۔ میں گل رخ سے سمجھا تھا کہ ان کا چہرہ گوبھی کے پھول جیسا ہوگا، بالکل سفید پھیکا سا، لیکن ان کے چہرے پر تو گلاب کی سرخی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اور رسالت خان تو بے اختیار ہنس پڑے، جبکہ گل رخ نے شرما کر چہرہ نیچے کر لیا۔ آپ کے اس خوبصورت انداز کی تعریف کا شکریہ، گل رخ نے چند لمحوں بعد مسکراتے ہوئے کہا، اور رسالت خان ایک بار پھر ہنس پڑے۔ عمران بے حد خوش طبع نوجوان ہے گل رخ، رسالت خان نے کہا، اور گل رخ نے مسکرا کر اسبات میں سر ہلا دیا۔ گلاب کے پھول کو دیکھ کر تو سب کی طبع خوش ہو جاتی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اور رسالت خان ایک بار پھر اونچی آواز میں کہکا مار کر ہنس پڑے، جبکہ گل رخ کا چہرہ شرم سے اور زیادہ سرخ پڑ گیا اور وہ بس مسکرا رہی تھی۔ عمران بیٹے، گل رخ نے مجھے جو تفصیل بتائی ہے وہ میں، رسالت خان نے عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ تفصیل مجھے معلوم ہے مس گل رخ، آپ یہ بتائیں کہ آپ کی ملاقات ہوٹل شیٹن میں احسن بیگ سے ہوئی تھی یا نہیں، عمران نے کہا۔ تو گل رخ بے اختیار چونک کر حیرت بھرے انداز میں عمران کو دیکھنے لگ گئی۔ آپ کو کیسے معلوم؟ یہ بات تو میں نے ابو کو بھی نہیں بتائی، گل رخ نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا، اور رسالت خان کے چہرے پر بھی شدید حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ آپ کے ابو نے آپ کی تلاش کا کام میرے ذمہ لگایا تھا۔ اگر میرے ایک آدمی کا ایکسیڈنٹ نہ ہو جاتا تو میں 4 روز پہلے آپ کو عالم نگر سے برآمد کر لیتا، جب آپ نے وہاں سے احسن بیگ کو فون کر کے اسے ہوٹل شیٹن میں ملاقات کے لیے کہا تھا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عالم نگر؟ تو مجھے عالم نگر میں قید رکھا گیا تھا، لیکن گل رخ نے حیرت بھری لہجے میں کہا، آپ کو اغوا کرنے والے 2 آدمی تھے، ایک کا نام جیمز تھا اور دوسرے کا جارج، ان دونوں میں سے چیف کون تھا، جیمز یا جارج؟ عمران نے پوچھا۔ اوہ، حیرت ہے، آپ تو ہر بات سے واقف ہیں، میرے ساتھ جس نے بات چیت کی اس کا نام جیمز تھا، گل رخ نے یقیناً آنے والے لہجے میں کہا، اور رسالت خان کے چہرے پر بھی عجیب سے تاثرات ابھر آئے۔ آپ تو مجھے ایسی نظروں سے دیکھ رہے ہیں جیسے گل رخ کو اغوا ہی میں نے کرایا ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے رسالت خان سے کہا۔ تو رسالت خان بھی اختیار چھینپ سے گئے۔ او نہیں، ایسی کوئی بات میرے ذہن میں نہیں ہے، میں تو اس بات پر حیران ہو رہا ہوں کہ اتنی کم عرصے میں تم نے اس قدر معلومات حاصل کر لیں، جبکہ تم سے پہلے نہ جانے کتنی کوششیں کی گئی لیکن معمولی سا سراغ بھی نہ لگایا جا سکا۔ میں تو تمہاری مستعدی ذہانت اور کارکردگی پر حیران ہو رہا تھا، رسالت خان نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا مس گل رخ، عمران نے مسکراتے ہوئے گل رخ سے مخاطب ہو کر کہا۔ میں نے جیمز کے کہنے پر فون کیا تھا اور پھر جیمز نے مجھے ملاقات سے روک دیا تھا اور مجھے اس وعدہ پر رہا کیا گیا کہ میں اس بارے میں کسی کو کچھ نہ بتاؤں گی، اور اسی لیے میں نے اس بارے میں ابو سے بھی کوئی بات نہ کی۔ لیکن اب آپ کی بات سننے کے بعد تو جیمز کی یہ بات ہی اہم لگتی ہے۔ آپ کو اتنا کچھ معلوم ہے تو شاید مجھے بھی اتنا معلوم نہ ہو، گل رخ نے جواب دیا۔ جو کچھ مجھے معلوم ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ اس کے علاوہ جو کچھ آپ کو معلوم ہو وہ آپ مجھے بتا دیں، اس طرح آپ کا اور میرا دونوں کا وقت ضائع نہیں ہوگا۔ گریٹ لینڈ میں ایک سائنس کانفرنس ہوئی جس میں پاک ایشیا کے ایک سائنسدان احسن بیگ نے شرکت کی۔ وہ چونکہ آپ کے ہوٹل لگژری میں ٹھہرا ہوا تھا اس لیے وہاں اسے آپ کی کمپنی مل گئی، اور جتنے روز احسن بیگ وہاں رہا آپ کے ساتھ اس کی بھرپور کمپنی رہی۔ احسن بیگ نے اس کانفرنس میں ایک ایسے فارمولے کے بارے میں مطالعہ پڑھا جسے اس نے TX کا نام دیا، اور جس کا مقصد ایٹمی آبدوزوں کو ناقابل تسخیر بنانا تھا۔ اس کے بعد احسن بیگ واپس چلا آیا اور آپ بھی اپنے ابو کے ساتھ پاک ایشیا آئیں، اور آپ شاہ پور میں ہوٹل کھولنے کے منصوبے کا جائزہ لینے کے لیے شاہ پور میں مقیم ہو گئے، جہاں سے آپ کو اغوا کر لیا گیا۔ اغوا کرنے والے 2 ایکریمی تھے جن میں سے ایک کا نام جیمز اور دوسرے کا نام جارج تھا۔ میں آپ کو عالم نگر کے اس مکان میں چھپا دیا گیا اور یقیناً آپ سے احسن بیگ کے بارے میں معلومات حاصل کی جاتی رہی ہوں گی۔ اس کے بعد آپ نے احسن بیگ کو فون کر کے اسے ملاقات کی خواہش ظاہر کی، اور احسن بیگ نے اس خواہش کا احترام کرتے ہوئے ہوٹل شیٹن میں آپ کو پہنچنے کا کہا۔ اس کے بعد آپ کو رہا کر دیا گیا۔ آپ یہاں اپنے والد کے پاس پہنچ گئی۔
عمران نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا اور گلرخ نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی میز پہ رکھے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ میرا فون بھی ہو سکتا ہے، عمران نے کہا اور سعادت خان نے ریسیور اٹھایا اور پھر دوسری طرف سے کوئی بات سن کر اس نے سر ہلاتے ہوئے ریسیور عمران کی طرف بڑھا دیا۔ یس، عمران بول رہا ہوں، عمران نے تیز لہجے میں کہا۔ باس، احسن بیگ کی کوٹھی کے نیچے تہہ خانوں میں ایک شاندار اور انتہائی جدید لیبارٹری موجود ہے، لیکن اس کی تمام مشینری کو توڑ دیا گیا ہے۔ کوٹھی سے 2 ملازموں کی لاشیں بھی ملی ہے۔ احسن بیگ غائب ہے، لیکن ارد گرد کے رہنے والوں میں سے کسی کو بھی اس کے حالات کا علم نہیں۔ لاشیں جس حالت میں ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انہیں ہلاک ہوئے 4-5 روز گزر چکے ہیں۔ دوسری طرف سے ٹائیگر نے جواب دیتے ہوئے کہا، مجھے بھی یہی توقع تھی۔ بہرحال اب تم عالم نگر جا کر وہاں کے حالات بھی چیک کر لو، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ احسن بیگ یہاں دارالحکومت کی ایک کالونی اکبر ٹاؤن میں رہتا تھا۔ اس نے اپنی ذاتی لیبارٹری بنائی ہوئی تھی، لیکن جس میں وہ TX فارمولے پر کام کر رہا تھا۔ اسے اغوا کر لیا گیا ہے اور تمام لیبارٹری تباہ کر دی گئی ہے۔ یہ سب کچھ گلرخ کی وجہ سے ہوا ہے۔ اب میں مزید صورتحال کا تجزیہ کر سکتا ہوں۔ گلرخ سے احسن بیگ کو فون کرایا گیا، لیکن ظاہر ہے گلرخ صاحبہ کو ہوٹل شیٹن نہ پہنچنے دیا گیا اور جیمز کے آدمی وہاں پہنچ گئے اور پھر وہاں سے احسن بیگ کو اغوا کیا۔ اس پر تشدد کر کے اسے اس کی رہائش گاہ کا پتہ چلایا اور پھر وہاں کی لیبارٹری کو تباہ کر کے اور ملازموں کو ہلاک کر کے انہوں نے احسن بیگ کا فارمولہ حاصل کیا۔ احسن بیگ کو ساتھ لیا اور کسی بھی ذرائع سے وہ لوگ ملک چھوڑ کر چلے گئے۔ اس دوران گلرخ کو قید رکھا گیا اور جب انہیں یقین ہو گیا کہ وہ محفوظ جگہوں پر پہنچ چکے ہیں تو گلرخ صاحبہ کو رہا کر دیا گیا، عمران نے کہا۔ بالکل ایسے ہی ہوا ہوگا، سعادت خان نے کہا۔ اب آپ یہ بتائیں کہ احسن بیگ کا یہ خفیہ فون نمبر جیمز تک کیسے پہنچا، عمران نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا۔ گریٹ لینڈ میں پل شاپنگ مارکیٹ میں احسن بیگ اور میں شاپنگ کے لیے گئے تو وہاں اس کا ایک رشتہ دار حلیم رضا نام سیلز مین تھا جس سے احسن بیگ کی ملاقات ہوئی تو وہ دونوں بے حد خوش ہوئے اور ریسٹورانٹ میں بیٹھ کر کافی دیر تک باتیں کرتے رہے۔ میں نے یہ بات جیمز کو بتا دی، پھر دروس بعد جیمز نے مجھے بتایا کہ سلیم رضا سے میں نے معلومات حاصل کر لی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے احسن کو فون کر کے اس سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی اور احسن بیگ نے اس خواہش کا احترام کرتے ہوئے ہوٹل شیٹن میں آپ کو پہنچنے کا کہا۔ اس کے بعد آپ کو رہا کر دیا گیا اور آپ یہاں اپنے والد کے پاس پہنچ گئی، عمران نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا اور گلرخ نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی میز پہ رکھے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ میرا فون بھی ہو سکتا ہے۔ پھر ان سب باتوں کے بعد احسن بیگ کا فون نمبر حاصل کر لیا گیا اور سلیم رضا سے اس فون نمبر پر احسن بیگ کے ساتھ بات چیت بھی کرائی گئی، لیکن احسن بیگ نے مصروفیات کا کہہ کر فون بند کر دیا اور بقول جیمز یہ فون نمبر خفیہ ہے، اس کے محل وقوع کو ٹریس نہیں کیا جا سکتا۔ چنانچہ جیمز نے مجھے کہا کہ اگر میں احسن بیگ کو اس بات پر آمادہ کر لوں کہ وہ مجھ سے ملاقات کرے تو یہ لوگ مجھے زندہ سلامت اور عزت کے ساتھ رہا کر دیں گے، ورنہ دوسری صورت میں وہ میری عزت بھی پامال کر دیں گے اور مجھے بھی بھیانک تشدد بھی کریں گے۔ چنانچہ میں نے جیمز کے سامنے احسن بیگ کو فون کیا اور احسن بیگ میرے اصرار پر ملاقات کے لیے رضامند ہو گیا۔ اس کے بعد 4 روز تک جیمز واپس نہ آیا۔ پھر ایک مقامی آدمی آیا اور میرے چہرے پر نقاب باندھ کر اس نے مجھے کار میں بٹھایا اور گپ اندھیرے میں رات کو ایک دیہاتی سڑک پر چھوڑ کر چلا گیا۔ وہاں سے میں ایک بس اڈے پر پہنچی اور پھر بس میں سوار ہو کر دارالحکومت آئی۔ اس طرح میں ہوٹل پہنچ گئی، گلرخ نے جواب دیا۔ جیمز کے حلیے میں کوئی خاص بات جسے اسے پہچانا جا سکے، عمران نے پوچھا اور گلرخ نے حلیہ بتانا شروع کر دیا، لیکن یہ عام سا حلیہ تھا، وہ کوئی خاص بات نہ بتا سکی۔ البتہ اس مقامی آدمی کا حلیہ اس نے تفصیل کے ساتھ بتانے کے علاوہ اس کی ایک مخصوص بات بتائی کہ اس کی دائیں کلائی میں سونے کا ایک رنگ موجود تھا جس میں انتہائی قیمتی ہیرے جڑے ہوئے تھے۔ اوکے ٹھیک ہے، بہرحال آپ کی صحیح سلامت اور باعزت واپسی میں مجھے مسرت ہوئی۔ اس کا مطلب ہے کہ جیمز چاہے مجرم ہی کیوں نہ تھا لیکن بہرحال وہ ایک شریف آدمی تھا۔ اوکے، اب مجھے اجازت دیجیے، عمران نے کہا اور کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ مجھے افسوس ہے کہ میری وجہ سے بیچارہ احسن بیگ ان کے ہاتھ میں آ گیا، حقیقتاً مجھے زندگی بھر اس کا احساس رہے گا، گلرخ نے انتہائی افسردہ لہجے میں کہا۔ آپ کی بازیابی ضروری تھی، باقی رہا احسن بیگ اور اس کا فارمولہ تو میں یہ حقائق اعلیٰ حکام تک پہنچا دوں گا۔ اگر اس فارمولے کی کوئی اہمیت سمجھی گئی تو ہو سکتا ہے کہ حکومت حرکت میں آ جائے، بہرحال اس کا فیصلہ حکومت نے کرنا ہے، آپ بالکل مطمئن رہیں، خدا حافظ، عمران نے کہا اور سعادت خان سے مصافحہ کر کے وہ تیزی سے کمرے سے باہر آ گیا اور تھوڑی دیر بعد اس کی کار ہوٹل کے کمپاؤنڈ سے نکل کر تیزی سے دانش منزل کی طرف اڑی چلی جا رہی تھی۔
खूबसूरत अंदाज में सजाए गए कमरे में दो नौजवान बैठे शराब पीने और खुशखबरियों में मसरूफ थे। इन दोनों के चेहरों पर गहरे इत्मीनान के तासुरात नुमाया थे। बॉस, एहसन बेग वाला मिशन तो मुकम्मल हो गया, अब आपका क्या प्रोग्राम है? एक नौजवान ने दूसरे से मुखातिब होकर कहा। प्रोग्राम क्या होना है डोनाल्ड, जब तक कोई नया मिशन हेडक्वार्टर से नहीं मिलता बस ऐश करेंगे, और क्या करना है? दूसरे नौजवान ने मुस्कुराते हुए कहा। वैसे बॉस, ये मिशन तो इंतहाई आसान साबित हुआ। हालांकि हेडक्वार्टर से जाने से पहले हमें सख्ती से कहा गया था कि हम बाकिशिया में अपने मिशन के दौरान इंतहाई मोहतात रहें, क्योंकि अगर हमारे मिशन का वहाँ की सीक्रेट सर्विस को इल्म हो गया तो हमारी कामयाबी यकीनी तौर पर नाकामी में बदल जाएगी। वैसे बॉस, क्या वाकई बाकिशिया सीक्रेट सर्विस की इस कदर अहमियत है कि ब्लैक थंडर भी इससे खौफजदा रहती है? डोनाल्ड ने कहा। सुनो डोनाल्ड, आइंदा तुम्हारे मुंह से तंजीम के मुतालिक कोई तौहीन आमेज बात नहीं निकलनी चाहिए। ये तुम्हारे लिए आखिरी वार्निंग है, वरना मुझे अपने हाथों तुम्हारे सीने में गोलियां उतारनी पड़ेंगी। दूसरे नौजवान ने यकलख्त इंतहाई सर्द लहजे में कहा और डोनाल्ड नुमाया तौर पर काम किया। सॉरी बॉस, मेरा ये मतलब ना था। बहरहाल मैं आइंदा मोहतात रहूँगा, डोनाल्ड ने इंतहाई खुफिया खौफजदा लहजे में कहा। बाकिशिया सीक्रेट सर्विस दुनिया की सबसे ख़तरनाक सीक्रेट सर्विस समझी जाती है, ख़ास तौर पर इसके लिए काम करने वाला एक नौजवान अली इमरान। और तुम्हें यह सुनकर यकीनन हैरत होगी कि तंजीम के मेन हेडक्वार्टर में इस अली इमरान के लिए इंतहाई नरम गोशा मौजूद है। उन्होंने असूली तौर पर फैसला कर रखा है कि इस अली इमरान को हलाक नहीं किया जाएगा, ताकि जब ब्लैक थंडर तंजीम दुनिया पर बरसरे इक़्तिदार आए तो इस इमरान को बरे आज़म एशिया में वो अपना एजेंट बनाना चाहते हैं। हालांकि ब्लैक थंडर के कई सुपर एजेंट इस इमरान से टकरा कर नाकाम हो चुके हैं। ट्रू मैन जैसा सुपर एजेंट तंजीम से बागी भी हो चुका है। इसके अलावा टामूर, कारबेन जैसे सुपर एजेंट भी नाकामी का मज़ा चख चुके हैं। लेकिन तुम्हारे लिए ये भी हैरत की बात होगी कि तंजीम ने इस मामले में अपने असूल भी तोड़ दिए हैं और इन सुपर एजेंटों की मौत की सज़ा नहीं दी गई। ट्रू मैन को अलबत्ता पहले मौत की सज़ा सुनाई गई थी, लेकिन फिर ये फैसला भी वापस ले लिया गया, क्योंकि ट्रू मैन को भी तंजीम ने इमरान की तरह अपने लिए मखसूस कर दिया है। बाकी एजेंटों को बावजूद नाकामी के मौत की सज़ा इसलिए नहीं दी गई कि उन्होंने इमरान के मुकाबले शिकस्त खाई है, और तंजीम की नज़रों में इमरान से शिकस्त खाने वाला एजेंट काबिल मुआफ़ी है। दूसरे नौजवान ने मुस्कुराते हुए कहा और डोनाल्ड के चेहरे पर शदीद तरीन हैरत के तासुरात उभर आए। इसलिए हमें बाकिशिया सीक्रेट सर्विस और ख़ास तौर पर इस इमरान से बचने का हुक्म दिया गया था, और हमने इस हिदायत पर पूरा अमल किया है। दूसरे नौजवान ने बात को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए कहा। फिर इससे पहले कि डोनाल्ड को कोई बात करता, कमरे में हल्की सी सीटी की आवाज़ सुनाई दी, तो वो दोनों भी इख्तियार चौंक पड़े और दूसरा नौजवान तेज़ी से उठा और साइड दीवार में मौजूद अलमारी की तरफ बढ़ गया। सीटी की आवाज़ इस अलमारी से ही निकल रही थी। दूसरे नौजवान ने अलमारी खोली और उसके निचले खाने में मौजूद एक जदीद किस्म के ट्रांसमीटर को उसने उठाया और उसे लाकर मेज़ पर रखा। फिर खुद कुर्सी पर बैठकर उसने उसका बटन दबा दिया। हेलो बॉस, कॉलिंग यू ओवर। बटन दबते ही एक सख्सी आवाज़ सुनाई दी। यस बॉस, क्लिंटन अटेंडिंग यू ओवर। दूसरे नौजवान ने, जिसे डोनाल्ड बॉस कहा जाता था, मौतबाना लहजे में कहा गया। कोड वर्ड दोहराओ ओवर। वही आवाज़ सुनाई थी। एजेंट 11 ओवर। क्लिंटन ने वही जवाब देते हुए कहा। तुम्हारा मिशन मुकम्मल हो गया है, लेकिन तुमने इसकी मुकम्मल तफसील मुझे इरसाल नहीं की ओवर। दूसरी तरफ से कहा गया। रिपोर्ट तो मैंने भिजवा दी थी जनाब ओवर। क्लिंटन ने उसी तरह मौतबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा। रिपोर्ट तो मिल चुकी है, लेकिन इसमें तुम इस बात की तफसील दर्ज नहीं की कि तुमने इस लड़की गुलरुख को जिंदा क्यों छोड़ दिया ओवर। दूसरी तरफ से इंतहाई करख्त लहजे में कहा गया। मैंने इससे वादा किया था जनाब, और इस लड़की ने वाकई ही हमारे साथ मुकम्मल ताउन किया। उसके ताउन की वजह से हम मिशन में कामयाब हो गए। वैसे भी वो बेज़रर सी लड़की थी ओवर। क्लिंटन ने जवाब दिया। क्या इसके ज़रिए तुम्हें ट्रेस नहीं किया जा सकता ओवर। बॉस ने पहले से भी ज़्यादा करख्त लहजे में कहा। नो बॉस, मैं और डोनाल्ड मुकम्मल तौर पर मेकअप में रहे। डोनाल्ड तो उसके सामने आया ही नहीं। अगवा के बाद मैंने उसे मुसलसल कमरे में कैद रखा, और एक गूंगा और बहरा मुलाजिम वो हमने उसको खाना पहुंचाने के लिए रखा था, जिसे मिशन की तकमील के बाद ख़त्म कर दिया गया। इस लड़की की वापसी, उसके लिए मैंने दारुल हुकूमत के एक मकामी आदमी की खिदमात मुआवजे पर हासिल की, और साथ ही एक पेशावर कातिल की भी। इस मकामी आदमी ने इस लड़की को अंधेरे में ड्रॉप किया, और फिर वो अपनी रकम लेने जैसे ही इस पेशावर कातिल के पास पहुंचा, उसने उसे हला कर दिया।
मुझे इसकी इत्ला मिल चुकी है और वो पेशावर कातिल हमारे मुतल्लिक कुछ नहीं जानता। इसे फ़ोन पर राब्ता हुआ और रकम उसे स्पेशल मैसेजेस के ज़रिए भिजवा दी गई। लड़की के सामने मेरा नाम जेम्स था और वैसे भी जितना अरसा हम वहाँ रहे, डोनाल्ड का नाम जॉर्ज और मेरा नाम जेम्स रहा। वापसी से पहले हम दोनों असल होलिये में आ गए थे। वो एहसन बेग मुसलसल बेहोश रहा, इसलिए हमारा सुराग किसी तरह भी नहीं लगाया जा सकता। ओवर, क्लिंटन ने जवाब देते हुए कहा। तुमने वाकई ही बेहतरीन इंतज़ाम किए हैं, लेकिन सेक्शन हेडक्वार्टर को जो इतलात पाकिशिया से मिली हैं उसके मुताबिक इमरान ने उस गुल्लुक से मुलाकात की है। इसके अलावा वो एहसन बेग की कोठी और लेबॉर्ट्री में आला हुक्काम पहुंचे हैं। इमरान भी उनके साथ था और जिस मकान में तुम रहे हो वहाँ भी इमरान को देखा गया। इसका मतलब है कि इमरान के कानों में इस मिशन की भनक पड़ चुकी है, इसलिए वो लाजिमन इस फार्मूले को वापस हासिल करने के लिए कोशिश करेगा। जाहिर है इसके लिए दरमियानी राब्ता तुम हो। वो इंतहाई ज़हीन आदमी है, हो सकता है वो तुम्हारा सुराग लगा ले। इसलिए तुम्हारे और डोनाल्ड के मुतल्लिक फ़ैसला किया गया है कि तुम दोनों फौरी तौर पर अंडरग्राउंड हो जाओ। जब तक ये फार्मूला मुकम्मल ना हो जाए तब तक तुमने अंडरग्राउंड रहना है। ओवर, दूसरी तरफ से कहा गया। यस बॉस, आपके हुक्म की तामील हम पर फ़र्ज़ है, लेकिन क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आप हमें अंडरग्राउंड करने की बजाय इस बात की इजाज़त दें कि हम इस इमरान से टकरा सकें? क्लिंटन ने कहा। तुम्हारा मतलब है कि वो इमरान तुम्हारे ज़रिए मुझ तक और फिर मेरे ज़रिए सेक्शन हेडक्वार्टर तक पहुंच जाए। तुम्हें मालूम है एहसन बेग और उसका फार्मूला सेक्शन हेडक्वार्टर के तहत आ चुका है, और इमरान अगर फार्मूले की राह पर चल निकला तो इस बार यकीनन उसका निशाना सेक्शन हेडक्वार्टर ही होगा। ओवर, दूसरी तरफ से कहा गया। सर, हमें भी सेक्शन हेडक्वार्टर का इल्म नहीं, ना ही आपको मुतल्लिक हमें कुछ इल्म है। इसलिए अगर फ़र्ज़ कर भी लिया जाए कि इमरान हम पर काबू पा लेता है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा हमें ख़त्म कर देगा। लेकिन अगर मैंने इमरान पर काबू पा लिया तो इससे कई फ़ायदे होंगे। पाकिशिया हमारे लिए मुकम्मल तौर पर ओपन हो जाएगा और मेन हेडक्वार्टर इमरान का जहन कंट्रोल करके इसे पाकिशिया में अहम फ़ायदे हासिल कर लेगा। इसलिए मेरी दरख्वास्त है कि आप मुझे इस इमरान से टकराने की इजाज़त दें। ओवर, क्लिंटन ने कहा। क्या तुम इसे टकराने पाकिशिया जाना चाहते हो? ओवर, दूसरी तरफ से कहा गया। ओह नो सर, अगर वो यहाँ पहुँचा तब की बात कर रहा हूँ। ओवर, क्लिंटन ने जवाब दिया। लेकिन एक शर्त पर तुम्हें इजाज़त दी जा सकती है कि नाकामी की सूरत में तुम्हें मुआफ़ नहीं किया जाएगा। ओवर, दूसरी तरफ से कहा गया। मुझे ये शर्त मंजूर है बॉस, और मुझे यकीन है कि इससे अमल दरामद की नौबत ही नहीं आएगी। क्लिंटन ने कहा। ओके ठीक है, मैं अपने पहले अहकामात वापस लेता हूँ। ओवर एंड ऑल, दूसरी तरफ से कहा गया और क्लिंटन का चेहरा मुसर्रत से खिल उठा। उसने ट्रांसमीटर ऑफ किया और उसे उठाकर वापस अलमारी में रख दिया। अब लुत्फ़ आएगा, अब मैं देखूंगा कि इमरान कितना ज़हीन है। क्लिंटन ने वापस कुर्सी पर आकर बैठते हुए मुस्कुराते हुए कहा। बॉस, आपने वाकई कमाल कर दिखाया। बॉस को अपना फ़ैसला बदलना पड़ा। डोनाल्ड ने खुशामदीदाना लहजे में कहा। बॉस मेरी सलाहियतों से वाकिफ़ है। बहरहाल अब तुम ऐसा करो कि पाकिशिया चले जाओ। इस इमरान का हुलिया और उसका फ्लैट नंबर मैं तुम्हें बता दूंगा। तुमने वहाँ जाकर इमरान की निगरानी करनी है। अगर वो यहाँ एक्रीमिया आने लगे तो तुमने मुझे फौरी इतला देनी है, लेकिन ये ख्याल रखना कि उसे किसी भी तरह तुम पर शक नहीं होना चाहिए, वरना वो तुम्हारे ज़रिए मुझ तक आसानी से पहुँच जाएगा। क्लिंटन ने कहा। वो आप फिक्र ना करें जनाब, मैं पूरी तरह मोहतात रहूँगा। डोनाल्ड ने जवाब देते हुए कहा और क्लिंटन ने असबात में सर हिला दिया। टेलीफोन की घंटी बजते ही इमरान ने चौंक कर हाथ बढ़ाया और रिसीवर उठा लिया। वो इस वक्त अपने फ्लैट पर मौजूद था। अली इमरान MSc DSc ऑक्सन बिजहान ने ख्वीश बो रहा हूँ। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। सुल्तान बो रहा हूँ। दूसरी तरफ से सर सुल्तान की आवाज़ आई। सुल्तान बोला नहीं करते जनाब, शाही हुक्म सादिर फरमाया करते हैं। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो फिर शाही हुक्म सुन लो कि तुमने एहसन बेग और TX का फार्मूला वापस हासिल करना है। सर सुल्तान ने तहमकाना लहजे में कहा। आपका हुक्म सर आंखों पर सुल्तान आली, लेकिन मैं इंतहाई गरीब, मुफलिस और कलाश राया का एक फ़र्द हूँ। आपके शाही हुक्म की ताबीर पर अखराजात उठेंगे, और आजकल मेरी ये हालत है कि चाय की एक हासिल करने के लिए शहनशाह आला आगा सुलेमान पाशा के दरबार में मुझे कई घुटने कसीदा गोई करना पड़ती है। इमरान ने बड़े मिन्नत भरे लहजे में कहा। लाइक, कमेंट, शेयर, प्रेस द बेल आइकन।